बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लाइव डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ मैं हूं नाइला अली। नाज़रीन, साबिक वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार साहब वतन वापस रवाना हो गए हैं, जबकि साइफर केस में चेयरमैन तहरीक इंसाफ और शाह महमूद कुरैशी साहब को अदालत ने कसूरवार करार दे दिया है। इसके अलावा शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि वापसी के बाद नवाज शरीफ साहब का एजेंडा मुआशी अंधेरे मिटाना और आवाम को रिलीफ देने के हैं। इस समय दिन भर जो आम मौज़ूआत रहे उन पर बात करेंगे। हमारे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद होंगे डॉक्टर शाहिद मसूद। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम जी, आपको भी नाज़रीन सलाम। डॉक्टर साहब, इसहाक़ डार साहब की वापसी हो रही है, वतन वापस आ रहे हैं और वापसी से कबल गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ साहब की वापसी के बाद वो आवाम को रिलीफ देने का सोचेंगे और कोई सियासी इंतकाम नहीं लेंगे या कोई इंतकामी सियासत नहीं करेंगे। क्या मफाहमत का बयानिया लेके नवाज शरीफ साहब वतन वापस आ रहे हैं? जी देखें, पहले तो ये है कि वतन वापस आ रहे हैं, बयानिया कौन सा लेकर आ रहे हैं ये भी हम ज़रा डिस्कस करते हैं। और दूसरी बात ये है कि अगले हफ्ते अदालतों के अंदर जाहिर है कि साइफर केस का चालान जो है वो जमा करवा दिया गया है और उसमें साबिक वज़ीर आज़म और तहरीक इंसाफ के सरबराह और शाह महमूद कुरैशी साहब जो कि वज़ीर ख़ारजा थे वो जो हैं वो मरकज़ी मुल्ज़िमान हैं, और जो बाकी शख्सियात हैं आज़म खान समेत वो जो हैं वो वादा माफ गवाह यानी 164 गालिबन होता है, उसके तहत वो वादा माफ गवाह बन रहे हैं सारे। ये सारे मुकदमात भी चलने हैं और साथ फिर ये भी देखना है कि 3 तारीख को जो अदालत में समाअत होने जा रही है एक्ट एंड प्रोसीजर बिल की, तो क्या वो ओपन कोर्ट में होगी या वो उसमें क्या फैसला सामने आ सकता है, और नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से क्या मामलात हैं। एक तो इस्लामाबाद से हमारे ब्यूरो चीफ मियां शाहिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मियां साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब। और दूसरा ये कानूनी तौर पे ये हफ्ता अगले चंद रोज इंतहाई अहम है और शाखावर एडवोकेट साहब से हम दरख्वास्त करेंगे कि वो हमारे साथ शरीकी महफिल हो। शाखावर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, सबसे पहले तो मैं मियां साहब आपसे जरा पूछूं कि ये पहले बताएं कि मियां साहब आ रहे हैं वापस 21 को, मतलब ये तय हो गया या अभी भी कोई उबहम है इसमें? डॉक्टर साहब, ये तय हो गया है कि मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस आ रहे हैं, और अभी जो खबर आ रही है वो ये आ रही है कि मियां नवाज शरीफ 5 दिन सऊदी अरब में रहेंगे, उम्रा करेंगे, वहाँ क़याम करेंगे, मदीना मुनव्वरा जाएंगे, मक्का मुकरमा जाएंगे और उसके बाद दुबई आएंगे। वहाँ से चार्टर तैयारे के ज़रिए जो है वो इस्लामाबाद में लाहौर में लैंड करेंगे, और ये अभी उनका शेड्यूल तय पा गया है। जो साबिक वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार तैयार है यानी त्यारा बुक हो चुका है डॉक्टर साहब। त्यारा जो है वो बाकायदा त्यारा जो है बुक कराया गया है, और वो त्यारे में पूरा उनके साथ जो हैं वो क़यादत भी होगी और उनके रुफ़का भी होंगे। वहाँ पर जो है वो दुबई में जो है वो क़याम होगा सबका। वहाँ से मियां नवाज शरीफ के साथ जो है वो लाहौर में आएंगे, और फिर मियां नवाज शरीफ जो हैं वो मीनार पाकिस्तान में जाके एक बड़े जलसे से खिताब करेंगे। अब मीनार पाकिस्तान कैसे जाएंगे, इसमें एक कानूनी एक रुकावट है, वो उससे पहले लीगल टीम जो है वो उसको दूर करने जा रही है। हो सकता है कि कल परसों से जो हफ्ता शुरू हो उसमें कोई दरख्वास्त जो है वो दायर कर दी जाए कि मियां नवाज शरीफ सरेंडर करना चाहते हैं, उनको प्रोटेक्टेड बेल दी जाए और वो अदालत के सामने पेश होना चाह रहे हैं और उनको गिरफ़्तार ना किया जाए, और वो एक दिन की मोहलत शायद उनको मिले कि 21 तारीख को वो वहाँ पर आते हैं तो वहाँ खिताब करके 22 तारीख को जो है वो अदालत में पेश हो जाएं। तो फिर आगे जो है वो अदालत जो है वो फैसला करेगी कि उनको जेल जाना है या उनको जो है उनकी सज़ा मुअत्तल होनी है, उनको ज़मानत दिए जाना है। ज़मानत तो मैं इस पर थोड़ा सा हैरान भी हूँ, और जो मेरी बात हुई है शाखावर साहब जो है वो बेहतर इसमें जानते हैं, कानूनी पॉइंट्स वो बताएंगे कि उनकी क्या एक ऐसा शख्स जिसका जो है वो एक सज़ा हो चुकी हो और वो सज़ा याफ्ता हो और मफरूर हो, जो कि अदालत से मफरूर है, उसकी ज़मानत हो सकती है। तो ये तो शाह खावर साहब बताएंगे डॉक्टर साहब, लेकिन ये कंफर्म हो गया है कि मियां नवाज शरीफ जो है अभी तक जो कंफर्म हुआ है कि वो 21 तारीख को जो है वो लाहौर में लैंड कर रहे हैं। अच्छा, 5 दिन अगर सऊदी अरब में क़याम है तो दुबई में कितना क़याम है, यानी लंदन से रवानगी कब है उनकी? टेंटेटिव कोई डेट आई है सामने? डॉक्टर साहब अभी डेट तो नहीं आई, लेकिन 5 दिन अगर वो सऊदी अरब में क़याम करते हैं और एक दिन कहा जा रहा है कि वो दुबई में रहेंगे, तो फिर उनको वहाँ से 13 या 14 अक्टूबर को वहाँ से रवाना होना चाहिए। अगर वहाँ से 13-14 को रवाना होंगे तो 5 दिन जो है वो सऊदी अरब के बनते हैं, और फिर एक दिन जो है वो दुबई का बनता है। तो वहाँ से यूएई से जो है वो इस्लामाबाद जो लाहौर में जब आएंगे
تو پھر 21 تاریخ جو ہے وہ جو شیڈیول طے کیا گیا ہے جو انہوں نے آ کے جلسے سے خطاب کرنا ہے تب بھی وہ شیڈیول جو ہے وہ مکمل ہوتا ہے. تو اچھا یہ جو سارے رہنما ہیں، شہباز شریف صاحب یا مریم نواز صاحبہ، اسحاق ڈار صاحب، یہ سارے کے سارے دبئی جائیں گے اور ان کے ساتھ آئیں گے یا یہ یہاں قیام کریں گے اور ان کا استقبال مطلب کیسے؟ ابھی کوئی کلیئرٹی آ گئی؟ ڈاکٹر صاحب جو ابھی تک کلیئر ہوا ہے اس میں جو مریم نواز ہیں اور حمزہ شہباز وہ انہوں نے محاذ سنبھالا ہے، وہ جلسے کریں گے، اس سے پہلے 7 جلسے کریں گے اور لاہور کے لوگوں کو چارج کریں گے اور پورے دیگر پاکستان کے دیگر علاقے جو ہیں وہاں سے جو ایم این ایز ایم پی ایس جو ہیں وہ ان کو چارج کریں گے اور وہ لے کے آئیں گے. جو بڑی قیادت ہے، جو مرکزی قیادت ہے، وہ دبئی میں ان کا جو ہے وہ استقبال کرے گی اور وہاں سے ان کے ساتھ آئے گی اور یہاں پر جب لاہور میں اتریں گے تو وہاں سے ایئرپورٹ سے ان کے ساتھ جو ہے وہ جلسے میں آئیں گے. لیکن مریم نواز اور جو حمزہ شہباز ہیں وہ انہوں نے جو ہے استقبالیہ کیمپ جو لاہور کا ہے وہ سنبھالا ہے کہ میاں نواز شریف کے آنے سے پہلے جو وہاں پر ماحول بنایا جائے گا، سیاسی ماحول، اور ان کے استقبال کا جو ماحول بنایا جائے گا اور جو 10 لاکھ لوگ اکٹھے کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے اس کو پورا کرنے کے لیے وہ کل سے ایکٹیویٹیز شروع کر رہے ہیں اور پہلا جلسہ جو ہے وہ شاید وہ شادرہ سے شروع کر رہے ہیں اور وہاں سے وہ پورے لاہور میں پھریں گے اور لاہور سے باہر بھی جائیں گے، وہاں سے لوگوں کو موبلائز کریں گے، لوگوں کو چارج کریں گے کہ وہ میاں نواز شریف کا استقبال کریں اور جو قیادت ہے وہ میاں نواز شریف کے ساتھ وہاں سے دبئی سے جو ہے وہ لاہور آئے. اچھا میں ذرا شخاوت صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ قانونی طور پہ جو ابھی نقطہ اٹھا ہے گفتگو میں، یعنی ضمانت جو ہے وہ اگر سزا ہو جائے کسی کو، میں مثال دے رہا ہوں کہ مطلب کسی شخص کو سزا ہو گئی اگر 8 سال کی یا 10 سال کی، تو اس کی رہائی تو پھر پیرول پہ ہوتی ہے نا، کوئی اگر واقعہ ہو جائے، کوئی وفات ہو جائے، یا اس کی بھی ضمانت، کیونکہ میاں صاحب کی جو ضمانت ہوئی تھی تو وہ اس لیے ہوئی تھی کہ ان کی ظاہر ہے کہ پلیٹلیٹس کا ایشو تھا اور یہ بیان ہوا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے اور وہ میرے خیال سے چند دنوں کے لیے وہ گئے تھے. تو اب وہ جو واپس آئیں گے تو وہ ان کی ضمانت کس بنیاد پہ ہوگی؟ مطلب پہلے تو اس بات پہ ہوئی تھی نا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، اب ان کی ضمانت کیسے ہوگی کیونکہ ان کو تو سزا ہو چکی ہے؟ مطلب مثال کے طور پہ میں ایسے کہوں کہ ایک شخص اگر اس کو چند سالوں کی سزا، کوئی بھی شخص کاٹ رہا ہے، جیل میں ہے اس وقت، تو اس شخص کو وہ سزا کاٹے گا نا اپنی، اس کی ضمانت تو اس کی ہوتی ہے جو ملزم ہوتا ہے، وہ باہر آ جاتا ہے اور ٹرائل چلتا رہتا ہے. یہ ذرا بیان کیجئے گا شخاوت صاحب، ضمانت کیسے ہوگی؟ جی ڈاکٹر صاحب، یہ ایک بڑی دلچسپ صورتحال ہے کہ ابھی اگر ہم نواز شریف صاحب کی اور پی ایم ایل این کے جو لائرز ہیں ان کی اگر ہم بات سنیں تو وہ بڑے کانفیڈنٹ ہیں. ابھی تک وہ یہ نہیں بتا رہے کہ وہ کون سا قانونی جو ہے وہ آپشن استعمال کرنے جا رہے ہیں، اور لیکن وہ دوسری طرف بڑے کانفیڈنٹ بھی ہیں. آپ کا جو سوال ہے وہ بڑا اہم ہے. اب میاں نواز شریف صاحب جب یہاں سے تشریف لے گئے تھے تو آپ کو یاد ہے کہ ان کے ہیلتھ ایشوز تھے بڑے سیریس قسم کے، اور انہوں نے پھر اپلائی کیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ انہیں بیرون ملک جو ہے علاج کے لیے جانے کی اجازت دی جائے، اور اس وقت ان کی کنڈیشنز ایسی تھی کہ اس وقت کی جو گورنمنٹ یا پروسیکیوشن ٹیم تھی انہوں نے بھی اعتراض نہیں کیا. تو فائنلی اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو 2 مقدمات میں جن کی ان کی اپیلیں جو ہے وہ پینڈنگ تھی، اس میں انہوں کو غالباً 8 ہفتے کی میڈیکل بنیاد کے اوپر ملک سے باہر جانے کی جو ہے وہ ان کی سزا معطل کی تھی، اور اس محدود مدت کے لیے ان کی جو ہے وہ ضمانت منظور کی تھی سزا معطل کرنے کے بعد. چونکہ جب ایک سزا ہوئی اور اس کی اپیل پینڈنگ ہو تو اپیلیٹ کورٹ اس کی سزا معطل کر سکتی ہے، تو وہ میڈیکل گراؤنڈ پہ ہوگی. ایک منٹ شہاوت صاحب، ایک منٹ، یعنی عدالت نے ان کی سزا معطل کر دی تھی 8 ہفتے کے لیے اور اس معطل کرنے کے بعد پھر ضمانت ہوئی تھی؟ نہیں، وہ اس کے ساتھ آٹومیٹکلی ضمانت دے دیتے ہیں. وہ تو یہ وہ کوئی الگ لیکن سزا معطل ہونا ضروری ہے نا اس کے لیے؟ معطل ہونا ضروری ہے. اب اس میں ایک اسلام آباد ہائی کورٹ اب 8 ہفتے کے بعد سزا بحال ہو گئی، میں آپ کو بتاتا ہوں سزا معطل ہے، کیا اس کا اسٹیٹس کیا ہے؟ میں آپ کو بتاؤں، انہوں نے معطل کی تھی 8 ہفتے کے لیے غالباً، if I'm not wrong، ہو سکتا ہے آگے پیچھے ہو. اس پہ انہوں نے پھر یہ کہا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہ آپ کی اگر میاں نواز شریف صاحب کی پھر بھی طبیعت نہ بہتر ہو اور وہ ان کا بیرون ملک رہنا ضروری ہو میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے، تو وہ پھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں سزا کی معطلی میں توسیع کے لیے رجوع نہیں کریں گے. وہ پھر ایک ضابطۂ فوجداری کی ایک شک ہے جس میں ایک صوبائی حکومت جو ہے وہ کسی بھی شخص کو جس کو کسی جرم میں سزا ہوئی ہو اس کی سزا معاف کر سکتی ہے، کم کر سکتی ہے،
या मुअत्तल कर सकती है। तो उन्होंने उस शिक का हवाला देते हुए उनको कहा कि अगर आपको मजीद जरूरत होगी जेन्युइनली तो आप फिर हमारे से राब्ता नहीं करेंगे। मुझे एक मैं कहता कलामी, ये कानून की कौन सी शिक है जिसके तहत सूबाई हुकूमत सजा माफ कर सकती है? इस तरह तो वो चूंकि मेरे सामने ज़ाब्ता फौजदारी इस वक्त नहीं है। नहीं, सदर मुमलिकत माफ कर सकते हैं या सूबाई हुकूमत? सब सूबाई हुकूमत भी कर सकती है। मैं आपको बड़े कॉन्फिडेंस से कह रहा हूँ। और उसी शिक का हवाला देते हुए, उस सेक्शन का हवाला देते हुए हाई कोर्ट ने बाकायदा ये हुक्म किया था, क्योंकि ये इख्तियार सूबाई हुकूमत के पास भी है, वो पंजाब हुकूमत बनती है, तो उस सूरत में आपको फिर उनसे रुजू करना पड़ेगा, सूबाई हुकूमत को सेटिस्फाई करना पड़ेगा। पार्टी की अगर सूबाई हुकूमत हो और उसके लोगों को सजा हुई हो, तो वो पार्टी कोई भी पार्टी हो, तो वो चाहे तो अपने सारे लोगों के देखिए डॉक्टर साहब ये लंबी बहस हो जाएगी। मेरी उस वक्त का ये जो हुक्म था इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, मेरे उस वक्त भी तहफ़्फ़ुज़ात थे, आज भी है, वो एक अलग बात है। लेकिन ये बात हकीकत है, ये ऐसे ही है जैसे सदर मुमलिकत के पास एक इख्तियार है कि वो किसी भी अदालत में किसी भी सजा को यकसर ख़त्म कर सकते हैं, उसमें कमी कर सकते हैं या उसमें जो है मुअत्तल कर सकते हैं। मैं वो अलग बात है कि क्या एक जुडिशियल इख्तियार जो है वो आप एग्जीक्यूटिव को दे सकते हैं, नहीं, ये एक अलग चीज है। यहाँ पे मैंने शखावत साहब ये तो सुना है ना कि किसी शख्स को सजा हुई हो और उसको सदर आखिर में सुप्रीम कोर्ट ने भी खत्म कर दी हो, उसको अपील और फिर सदर के पास गई हो, सदर ने, लेकिन ये मैं सूबाई हुकूमत वाली बात पहली दफा सुन रहा हूँ। पहली दफा नहीं है डॉक्टर साहब, जो कानून समझते हैं उनको ये बात पता है कि ये बिल्कुल ज़ाब्ता फौजदारी में सूबाई हुकूमत के पास भी ये इख्तियार है, लेकिन वो किस सूरत में है वो मैं ये कहता हूँ, मैं उस बहस में नहीं पढ़ना चाहता। लेकिन हकीकत यही है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये हुक्म दिया था कि आप जो हम आपकी सजा जितने अरसे के लिए मुअत्तल कर रहे हैं, उसके बाद आप अगर आपको जेन्युइनली भी अगर हेल्थ इश्यूज हैं तो आप हमारे पास नहीं आएंगे, आप वो ज़ाब्ता फौजदारी की उस दफा के तहत सूबाई हुकूमत से रुजू करेंगे और उनको आप सेटिस्फाई करेंगे कि वो आपकी सजा को आइंदा मुअत्तल कर दे जितना अरसा भी वो सेटिस्फाइड हो। तो ये सिस्टम होता रहा। जब वो 8 हफ्ते की मियाद खत्म हो गई, उसके बाद फिर मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से जो थे वो मेडिकल रिपोर्ट्स प्रोविंशियल गवर्नमेंट पंजाब को दी जाती थी, पंजाब की हुकूमत फिर उस पर फैसला करती थी। कुछ अर्सा उन्होंने उसमें तोसी दी भी, लेकिन फाइनली उस्मान बुज़दार साहब जो थे, जी बिल्कुल उन्हीं की हुकूमत। और फिर ऐसी आई कि उन्होंने जो है उस पे एतमाद नहीं किया और उन्होंने कहा जी कि हम सेटिस्फाइड नहीं है कि ये मजीद तोसी उनको मिलनी चाहिए। तो उन्होंने पंजाब गवर्नमेंट ने अपने फैसले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट को मुतले किया कि हम मजीद एक्सटेंशन नहीं दे रहे। तो फिर उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनके खिलाफ जो है वो वारंट निकाला, फिर उनको इश्तिहारी करार दे दिया और उनकी अपीलें जो है उनके बारे में उन्होंने कहा कि वो जब हाजिर होंगे या पेश होंगे तो फिर मेरिट्स के मुताबिक उनकी अपीलों का फैसला किया जाएगा। तो ये इस अरेंजमेंट के तहत वो सारी सिचुएशन अभी तक मौजूद है। अब क्वेश्चन ये आता है कि मियां नवाज शरीफ साहब जब वापस आएंगे तो क्या वो राहदारी जमानत लेंगे, जो आम तौर पे एक अंडर ट्रायल केस में जो है राहदारी जमानत मिल सकती है। मसलन एक बंदा है जिसके खिलाफ यहाँ पे मुकदमा ज़ेर तजवीज़ है, उसमें वो इश्तिहारी हुआ है और वो पाकिस्तान आके उसमें पेश होना चाहता है और कब्ल गिरफ्तारी लेना चाहता है, तो बिल्कुल वो हाई कोर्ट के पास इख्तियार मौजूद है कि वो अपने वकील के जरिए जो है वो बता सकता है कि ये फलां मुकदमे में अपने आप को सरेंडर करना चाहते हैं, तो आप उनको राहदारी जमानत दें ताकि वो मुतलका अदालत से रुजू कर सके, उनको गिरफ्तार न किया जाए। ये तो बड़ी कॉमन प्रैक्टिस है। लेकिन जहाँ पे सजा याफ्ता होने वाला है, इस पे ऐसी कोई नज़ीर मौजूद नहीं है। मेरे जहन में जो बात आ रही है वो ये है कि जो इनकी कानूनी टीम है मियां नवाज शरीफ साहब की, वो बड़े कॉन्फिडेंट हैं। वो या तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ही रुजू करेंगे कि उनकी सजा जो है वो मुअत्तल की जाए और एज एन इंटरम अरेंजमेंट जब तक वो आपके सामने पेश होते हैं उस वक्त तक उनको जो है वो अबूरी तौर पे उनकी सजा मुअत्तल करके उनको अबूरी जमानत दी जाए। मेरा तो ख्याल है कि वो ये कह रहे हैं। दूसरी सूरत ये हो सकती है कि वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट को अप्लाई करें कि क्योंकि उनकी जो पहली भी तोसी करती रही है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मियाद से ओवर एंड अबाउ, तो वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने कई दफा उनकी तोसी की, फाइनली उन्होंने रोक दी। तो वो उस शिक को भी इस्तेमाल करके
وہ دوبارہ صوبائی حکومت کو رجوع کر سکتے ہیں، کیونکہ ہائی کورٹ نے آپ کو یہ اختیار دیا تھا اور آپ کو ہم رجوع کر رہے ہیں کہ آپ ہماری جو سزا ہے اس کو اتنے عرصے کے لیے معطل کریں، جس کے گیپ کے اندر میاں نواز شریف صاحب واپس آئیں، وہ جلسہ بھی کریں اور اس کے بعد اپنے آپ کو جو ہے وہ ہائی کورٹ کے سامنے درخواست کریں کہ اس کی اپیلیں جو ہیں ان کو دوبارہ برآمد کر کے ان کے اوپر میرٹ کے مطابق فیصلہ کیا جائے۔ میرے ذہن میں ایک کنفیوژن ہے، وہ بھی دور کر دیجیے گا کہ آپ صوبائی حکومت کی بات کر رہے ہیں، کیا صوبائی حکومت جو نگران ہے وہ اختیارات استعمال کر سکتی ہے جو ایک منتخب حکومت استعمال کر سکتی ہے؟ یعنی بزدار حکومت جو تھی اس وقت۔ جی میں آپ کو بتاؤں، یہ میں یقین سے نہیں کہہ رہا کہ یہ آپشن وہ استعمال کرنے جا رہے ہیں۔ میرے ذہن میں جو ایک آپشن آ رہا ہے جو متوقع ہو سکتا ہے وہ یہ بھی ہو سکتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے، جہاں تک آپ کا یہ سوال ہے کہ کیا نگران حکومت ایسا فیصلہ کر سکتی ہے، یہ ایک کویسچنیبل بات ضرور ہے، لیکن ایک بات آپ کو یہ بھی دیکھنی پڑے گی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے خود پروونشل گورنمنٹ، وہ بھی اسپیشلی پنجاب کو اپنے حکم میں یہ وہ کیا تھا کہ وہ یہ سزا جو ہے اس کی معطلی کا اختیار ان کے پاس ہے۔ اب یہ کوشچن کہ کیا وہ نگران حکومت کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی، لیکن یہ اختیار ضرور اسلام آباد ہائی کورٹ نے پنجاب حکومت کو تفویض کیا تھا، جو وہ ایکسرسائز بھی کرتے رہے اس کیس میں۔ تو وہ اختیار ابھی، اچھا شاخاور صاحب مجھے یہ بتائیں ذرا کہ اچھا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک رستہ آپ کے ذہن میں آ رہا ہے، اس کے علاوہ اور کوئی رستہ ہے؟ دیکھیں وہ پہلا رستہ تو میں نے آپ کو عرض کیا نا کہ وہ ان کو جو اسلام آباد ہائی کورٹ سے تو بہرحال رجوع کر سکتے ہیں کہ وہ واپس آنا چاہتے ہیں، ان کی اپیلیں زیر التوا ہیں۔ ضمانت جو ہے وہ مطلب یا تو کورٹ میں پیش ہوں گے نا وہ پہلے ضمانت کے لیے۔ دیکھیں ڈاکٹر صاحب میں آپ کو جس کے نا دو چیزیں ہیں، ایک انڈر ٹرائل آنا چاہتا ہے، اس کو عمومی طور کے اوپر ہائی کورٹ اجازت دے دیتی ہے کہ آپ تشریف لے آئیں، آ جائیں، اور اتنے عرصے آپ کو کوئی گرفتار نہیں کرے گا جب تک آپ کمپیٹنٹ کورٹ آف لا کے سامنے رجوع نہیں کر لیں گے، وہاں سرنڈر نہیں کر لیں گے۔ یہ تو صورتحال موجود ہے۔ یہاں پہ سزا والا ایشو ہے، جو یہ کیس ہوگا یہ کیس آف فرسٹ امپریشن ہوگا، کیونکہ ایسی کبھی صورتحال یا ایسی نظیر جو ہے وہ ہماری عدالتی تاریخ میں موجود نہیں ہے۔ تو میں جو عرض کر رہا ہوں کہ وہ جو پروپوزڈ ایک ان کا آپشن ہو سکتا ہے وہ میں آپ سے کہہ رہا ہوں، یہ میری اطلاع نہیں ہے، یہ میری اسسمنٹ ہے کہ چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے۔ جی مجھے یہ بتائیں شاخاور صاحب کہ سزا معطل ہونے سے کیا مراد ہے؟ مطلب ایک تو ہے نا کہ یعنی اب وہ 4 سال باہر رہے ہیں تو یہ 4 سال ان کی سزا میں کاؤنٹ ہوں گے یا یہ کاؤنٹ نہیں ہوں گے؟ اور سزا معطل اگر ہو جاتی ہے، مجھے اس پہ تھوڑی واضح کریں۔ ایک ہوتا ہے کہ ایکویٹل یعنی باعزت بری ہونا، ایک ہے سزا کا معطل ہو جانا۔ تو سزا معطل ہونے کی صورت میں کیا وہ الیکشن لڑ سکتے ہیں؟ ہاں یہ دو جی میں سمجھ گیا ہوں آپ کی بات۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ کسی کی اگر سزا معطل ہوئی ہوئی ہے اور اس کی اپیل ابھی پینڈنگ ہے اپیل عدالت میں، تو وہ ان کو معطلی کے دوران ضمانت پہ تو ہیں وہ اس وقت تک جب تک کہ اپیل کا فیصلہ نہیں ہوتا، لیکن وہ جو سزا کے جو مضمرات ہیں، اثرات ہیں، وہ ان پہ رہیں گے۔ مثلا صاف الفاظ میں یہ کہہ دوں کہ ایک شخص جس کی سزا معطل ہوئی ہوئی ہے لیکن اس کی اپیل ابھی پینڈنگ ہے، وہ اگر آرٹیکل 63 کے تحت وہ سزا کے بعد نااہل ہے تو وہ اتنا عرصہ نااہل رہے گا جب تک کہ وہ ان کو بریت نہیں ہو جائے گی۔ سزا کی معطلی جو ہے وہ فار دا ٹائم بینگ ایک انٹرم ارینجمنٹ ہے، جبکہ باعزت ایکوٹ ہونا جو ہے وہ تو یہ ہے کہ اپیل میں کسی کی سزا کو سرے سے ختم کر دیا جائے یا اس کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ کی بنیاد پہ یا باعزت بری کر دیا جائے، تو یہ صورتحال ہو سکتی ہے۔ نہیں یعنی اگر سزا معطل ہو جاتی ہے میاں نواز شریف صاحب کی، تو میاں نواز شریف صاحب الیکشن میں حصہ نہیں لے سکیں گے معطل ہونے کی صورت میں بھی؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اگر فرض کریں ان کی سزا معطل ہو جائے اور ان کی اپیل جو ہے وہ اگلے ہفتے سماعت کے لیے مقرر ہو جائے، اور اس اپیل میں وہ کچھ دنوں میں سماعت کے بعد اگر وہ بری ہو جاتے ہیں، تو وہ بری ہونے کی صورت میں وہ جو قدغن ہے وہ ختم ہو جائے گی ان کی، کہ وہ تو پھر، لیکن ایک سوال پھر یہ آئے گا کہ جو پیناما کا جو بینچ تھا سپریم کورٹ کا 5 رکنی، جس میں انہوں نے ایک کنٹروورشل ججمنٹ کے ذریعے ان کو جو ہے وہ آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت نااہل قرار دے دیا تھا، کیونکہ اس کے بعد پھر جو سپریم کورٹ کی ججمنٹس تھی اس کی روشنی میں جو آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت نااہل ہے اس کی نااہلی تعمر ہے، لیکن
अभी ये पिछली पार्लियामेंट ने, अभी जो हालिया पार्लियामेंट थी, उन्होंने इलेक्शन एक्ट में एक तरमीम करके आर्टिकल 62(1)(f) में जो सजा है उसकी मियाद मुकर्रर कर दी है, वो 5 साल है, कि जब से वो उनको डिक्लेयर किया जाएगा आर्टिकल 62(1)(f) के तहत कि वो सादिक और अमीन नहीं है, उसके 5 साल के बाद फिर वो कदगन खत्म हो जाएगी। तो ऐसी सूरत में अगर मियां साहब की बरियत हो जाती है केसेस में से, और वो जो कदगन आर्टिकल 62(1)(f) की जो तरमीम के तहत है उसके तहत, तो फिर वो इलेक्शन कंटेस्ट करने के मजाज होंगे। लेकिन उनकी जो सजा, जिस अरसे में वो बाहर रहे हैं, वो सजा काउंट नहीं होगी, लेकिन नाहलियत वाली शिफ्ट काउंट हो जाएगी। हाँ देखें, वो तो जाहिर है कि वो तो काउंट नहीं होगी उनकी सजा में, वो तो बिल्कुल, वो तो उनकी वही सजा कंसिडर होगी जितनी वो गुजार चुके हैं। लेकिन सजा की मुअत्तली जो है उस दौरान दो केसेस है ना, अल अजीजिया है और एवनफील्ड है, ये दोनों में का मुझे बताएं, ये दोनों में जाना पड़ेगा उनको या क्या है? ऑफ कोर्स अगर ये दोनों केसेस है तो दोनों में उनको करना पड़ेगा। लेकिन एक बात जरूर है, मैं आपको बताऊं कि जैसे ही वो किसी भी सूरत में जब सरेंडर हो जाएंगे हाई कोर्ट के सामने, उसके बाद चूंकि हाई कोर्ट का ये हुक्म है कि ये जब अदालत के सामने सरेंडर होंगे, सामने आएंगे, उसके बाद उनकी अपीलें जो है वो बरामद होके उनको मेरिट के मुताबिक सुना जाएगा। ये उसकी सिचुएशन है ऑन द ग्राउंड। अच्छा, ये सारा का सारा जो अभी ये जो 3 तारीख को समाअत होने जा रही है, ये जो एक्ट एंड प्रोसीजर बिल है, ये इससे भी कोई ताल्लुक है नवाज शरीफ साहब की वापसी का? मेरा ख्याल है उसका कोई इसके साथ कोई डायरेक्ट ताल्लुक नहीं है, ऐसे मुझे नजर आ रहा, क्योंकि वो तो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो है उसके बारे में एक फुल कोर्ट जो है वो तश्कील दिया जा चुका है, उस पे तमाम स्टेक होल्डर से जो है वो तहरीरी जो है वो मारूजात जो है वो ले ली गई हैं, तो उस पे तो कोई जजमेंट आएगी। लेकिन मैं समझता हूँ कि उनका नवाज शरीफ साहब की वापसी के साथ कोई ताल्लुक नहीं। शाखावर साहब, अगर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल जो है उस पर उसके खिलाफ फैसला आ जाता है तो फिर तो उसका असर पड़ेगा ना, क्योंकि उसके तहत जितने भी फैसले हुए हैं, बंदयाल साहब के जो फैसले हुए, उन्होंने बिल उड़ा दिए कई पार्लियामेंट के, तो वो तो फिर फैसले जो हैं वो इम्प्लीमेंट हो जाएंगे, क्योंकि अगर उसके खिलाफ फैसला आ जाता है और उसके हक में अगर फैसला आया तो फिर उनको फायदा होगा, वरना उनको फायदा नहीं होगा, क्योंकि अपील का जो हक था। मैं आपको बताऊं कि ये एक अलग क्वेश्चन है कि वो इस दौरान जब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट अभी एक्ट बना नहीं था तो उसको पहले ही मुअत्तल कर दिया गया था। अगर फर्ज करें कि उसकी जो मुअत्तली खत्म हो जाती है और उस एक्ट को बहाल कर दिया जाता है, तो अब क्वेश्चन ये उठेगा कि उसके दौरान जितने भी बेंचेस बने जो कि उस स्पिरिट के खिलाफ थे, जो कि उस एक्ट के, लेकिन वो एक्ट बना नहीं था अभी तक, ये एक बड़ा टेक्निकल इशू है। तो उसमें जब अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान से भी जब सवाल किया गया अदालत ने, पिछली मैं सुन रहा था, तो उन्होंने एक और बात कही थी। उन्होंने कहा था कि वो फिर जो फैसले हो चुके हैं वो फास्ट एंड क्लोज ट्रांजैक्शन होंगे, उसके बाद देखा जाएगा कि इसके एक्ट के बहाल होने पे या उसके जो है वो इन इफेक्ट आने के बाद जो है वो एप्लीकेबल होगा। तो ये एक टेक्निकल इशू है जो कि बाद में इसको देखा जाएगा। अच्छा, मुझे ये जरा बताइएगा मियां शाहिद साहब, ये तो बात हो गई ना, जो कि जाहिर है कि कानूनी तौर पे हम देखते हैं कि पंजाब हुकूमत से वो रिक्वेस्ट करते हैं या वो पहले अपील या उनके जो भी सिलसिला होता है। इस्लामाबाद में क्या फजाएं क्या कह रही हैं? मतलब है कि अभी जो निगरान वजीर आजम है वो भी वापस आ गए हैं और इसहाक डार साहब भी वापस आ रहे हैं, तो मतलब यहाँ पर जीरो रिस्क वाला मामला हो गया है जिसका हम जिक्र कर रहे थे, बयानिए वगैरह भी तब्दील हो गए हैं सारे। यहाँ पर क्या इक़्तिदार में क्या हो रहा है इस वक्त ईमानों में? डॉक्टर साहब, कल परसों से जो हफ्ता शुरू हो रहा है, बल्कि महीना शुरू हो रहा है कल से, 1 अक्टूबर से लेकर 1 नवंबर तक इस्लामाबाद में नहीं पूरे मुल्क में बड़े बड़े फैसले होने जा रहे हैं और बड़े बड़े काम आप देखेंगे कि जो पहले नहीं हुए थे वो सामने आएंगे, क्योंकि एक बहुत बड़ी जजमेंट है जिस पर अमल दरामद होना है और उस पर जो अटॉर्नी जनरल हैं वो अदालत को यकीन दहानी करा चुके हैं कि हम इस पर अमल दरामद करके 1 नवंबर तक कोई ना कोई किसी सतह पर पहुंच जाएंगे। दूसरा जो साइफर केस है वो मंतकी इंजाम तक पहुंचता हुआ नज़र आ रहा है और इसका असल कहानी जो है वो शाखावर साहब ही बताएंगे, क्योंकि आज चलान जो है वो जमा हो चुका है। हो सकता है डे टू डे हियरिंग करके इसको भी जो है निपटा दिया जाए। और वो पार्टी है तो हम उनसे नहीं पूछेंगे बात, क्योंकि वो इस केस में खुद है, तो ये सवाल उनसे हम नहीं पूछेंगे। बिल्कुल ठीक है सर।
تو دوسرا آپ دیکھیں سر کہ اسحاق ڈار صاحب وہاں سے چل پڑے ہیں. اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہاں سے مفاہمتی بیانیہ لے کر وہاں سے چلے ہیں اور انہوں نے یہ کہا بھی ہے کہ نواز شریف مفاہمتی بیانیہ کے ساتھ آئیں گے, وہ انتقامی بیانیہ کے ساتھ نہیں آئیں گے. اور جو شہباز شریف وہاں گئے تھے ان کے اثرات جو ہیں وہ اب آنا شروع ہو گئے ہیں. اور نواز شریف اگر پاکستان آتے ہیں, جو کہ ابھی کہا جا رہا ہے کہ زیرو رسک ہے, زیرو رسک کیسے ہے, ان کا کیا معاملات طے پائے ہیں, وہ 21 تاریخ تک جو ہے وہ سامنے آ جائیں گے. لیکن نواز شریف جو ہے وہ زیرو رسک پر ہی پاکستان انہوں نے آنا تھا. اور اس حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ جو اسحاق ڈار کی آمد ہے کل, جو وہ یہاں پر پہنچ جائیں گے, وہ وہی پیغام لے کے آئیں گے, اور وہ ان کا آنا جو ہے وہ یہی پیغام ہے کہ نواز شریف زیرو رسک پر پاکستان آ رہے ہیں. یہ جو خبریں تھیں میاں شاہد صاحب کے کوئی میاں نواز شریف صاحب تک کوئی پیغام لے کے گئے ہیں شہباز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ, یہ خبریں تھیں, افواہیں تھیں, کیا تھا؟ آپ اسلام آباد میں یہ واقعی کوئی پیغام لے کے گئے تھے؟ ڈاکٹر صاحب یہ تو خبر تھی اور واقعی پیغام لے کے گئے تھے. اتنی جلدی واپسی جو ہوتی ہے وہ کسی مشاورت سے نہیں ہوتی, مشاورت کرنے کے لیے نہیں ہوتی, اس کے لیے ٹیلی فون بھی ہوتے ہیں. مشاورت تو ہوتی ہے عام اوپن, وہ تو ہو سکتی ہے ٹیلی فون پر ہو سکتی ہے, واٹس ایپ پہ ہو سکتی ہے, بہت سے ایسے ٹولز ہیں جس میں ہو سکتی ہے. پیغام لے کے جانا جو ہوتا ہے وہی ہوتا ہے کہ فوری طور پہ واپس جانا. ایک سے پہلے بھی آپ نے دیکھا کہ پچھلے سال کی بات ہے کہ ایک شخصیت جو تھی وہ آئی اور اسی وقت جہاز پکڑ کے واپس چلی گئی. تو اسی طرح یہ شخصیت آئی اور دوسرے دن جہاز پکڑ کے واپس چلی گئی. وہ بھی پیغام تھا, یہ بھی پیغام تھا, اور دونوں پیغامات جو تھے اس وقت کا بھی اور اب بھی, ان کے اثرات جو ہیں وہ سامنے آئے. اس وقت بھی سامنے آئے اور ابھی بھی سامنے آئے. ابھی جو ہے بیانیہ بدلا, اس وقت جو ہے وہ ایک بہت بڑا جو ہے وہ ایک تقرری ہوئی. یہ پاکستان میں ویسے میاں شاہد صاحب اور شاخاور صاحب ساری باتیں اپنی جگہ, یہ ہو کیا رہا ہے ملک میں, مطلب بیانیہ تبدیل ہو گیا تو سارا مطلب ہے کہ پوری پکچر مطلب اگلی حکومت کی ٹھیک ہو گئی کیونکہ بیانیہ تو یہ کیا بات ہوئی؟ سر دیکھیں یہاں پر ہر چیزیں جو ہوتی ہیں منصوبہ بندی سے نہیں ہوتی. اب وزیر اعظم جو ہیں وہ یہاں سے گئے تھے 17 ستمبر کو گئے تھے 5 دن کے لیے UNGA میں تقریر کرنے کے لیے, اور وہ کل رات کو انوار اللہ کاکڑ صاحب نگران وزیر اعظم, اور وہ کل جو ہیں وہ واپس آئے ہیں, اور وہ 12 دن کے بعد واپس آئے ہیں. ان کا کوئی شیڈیول نہیں تھا 12 دن کا, 5 دن کے لیے گئے تھے, 12 دن بعد واپس آئے ہیں. لندن میں رکے ہیں, لندن میں انہوں نے خواہش بھی ظاہر کی بڑی شخصیت سے ملنے کی, اور وہاں بڑی شخصیت نے پیغام بھیجا کہ جو ملاقات ہوتی ہے وہ اچھی نہیں ہوتی, اور ملاقات باہر جو ہے وہ نکل جاتی ہے, خبریں باہر نکل جاتی ہیں, فون پہ بات کر لیتے ہیں. فون پہ بھی بات ہو گئی. تو جو نگران وزیر اعظم ہیں وہ مختلف ملکوں کا دورہ کرتے کرتے جو ہیں وہ کل پہنچ چکے ہیں. ملک کے حالات, جس شخصیت سے ان کی بات ہوئی تھی آپ نام نے, ان کا کوئی 21 تاریخ سے تعلق ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب بالکل ہے, اور وہ شخصیت کا نام جو ہے وہ اب پاکستان میں آئندہ آنے والے دنوں میں بہت اہم ہونے والا ہے, اور اہم ہے بھی, اور ان کی آمد کی تیاریاں بھی ہیں. اب اس کا نام ان کا کیا لینا, لیکن ان کو جو پیغام لے کے گئے اور جو درمیان میں جنہوں نے ڈاکیے کا کردار ادا کیا میسنجر کا, ان کا نام بھی سامنے آ رہا ہے, لیکن ملاقات تو نہیں ہوئی, فون پہ بات ہوئی ہے. تو وہ کل واپس آ گئے ہیں. اب جو اسپیشل انیشیٹو ہے اس کی میٹنگ وہ کریں گے 2 اکتوبر کو, بہت بڑا ایجنڈا ہے. لیکن اس سے پہلے جتنے بھی دن وہ باہر رہے, ملک کے حالات کیسے چلتے رہے, یہاں پر آپ نے دیکھا کہ یہاں پر مہنگائی کی صورتحال کیا ہے, اور ملک میں جو ہے وہ احتساب کا عمل جو ہے وہ شروع ہے, اور ملک میں جو ہے بجلی چوروں کے خلاف بھی عمل شروع ہوا ہے, گرے مارکیٹنگ جو ہے اس کے خلاف بھی, اور کرپشن کے خلاف بھی. اور اس میں آپ ڈاکٹر صاحب ایک انکشاف یہ ہے کہ جو سندھ ہے اس میں بڑی کارروائیاں شروع ہو گئی ہیں, اور وہاں پر جو وزیر اعلیٰ ہیں ان سے پیپلز پارٹی نالاں ہے, وہ اس لیے کہ نگران وزیر اعلیٰ, جی بالکل نگران وزیر اعلیٰ جس کو پیپلز پارٹی نے ہی نومینیٹ کیا تھا, اور ان کی خواہش بھی تھی, ان کی خواہش پوری بھی ہوئی, لیکن وہاں پر کارروائیاں نہیں رک رہی, اور اسی لیے وہ پریشان بھی ہیں اور غلہ بھی کر رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ یہ دبے لفظوں میں یہ کہہ بھی رہے ہیں کہ بدلیں ان کو. یہ کیا ہو رہا ہے کہ ہم جو ہے وہ سندھ میں جو اپنی زمین کے اندر بیٹھ کے, اپنے گھر کے اندر بیٹھ کے پریشان ہیں, اور زرداری صاحب جو ہیں وہ بھی فوری طور پر انہوں نے پروگرام بنایا ہے کہ کراچی کے بدلیں کون کسے کہہ رہے ہیں کہ بدلیں ان کو, یہ کیا خبر ہے؟ سر وہ ریاست کو, مقتدر حلقوں کو, اور کہہ رہے ہیں کہ ان کو بدلیں. جس طرح آپ کو یاد ہے کہ اس سے پہلے جو ہے محسن نقوی صاحب پر بھی یہ بات آئی تھی کہ ان سے بھی نالاں ہیں پیپلز پارٹی والے, کہ پنجاب میں جو کام ہو رہے ہیں وہ ہونے تو پیپلز پارٹی کے لیے چاہیے تھے لیکن نون کے لیے ہو رہے ہیں. اب یہ چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں کہ جو نگران وزیر اعلیٰ ہیں, وزراء اعلیٰ,
وہ کیا کر رہے ہیں، اس میں لوگ جو ہیں وہ پارٹیاں پریشان ہیں، جس میں پیپلز پارٹی خاص طور پہ سندھ میں پریشان ہے. نہیں تو پھر انوار اللہ کاکڑ صاحب کے بھی تو ایک رجحان جو آپ کہہ رہے ہیں، تو پھر ان کا بھی رجحان نون کی طرف ہے، تو پھر تو ہوائیں نون کی طرف چل پڑی ہیں نا. دیکھیں ڈاکٹر صاحب، جو الیکشن کمیشن ہے وہ پہلے کہہ چکا ہے، الیکشن کمیشن نے باقاعدہ طور پہ ایک خط لکھا ہے کہ تاثر یہ جا رہا ہے کہ جو نگران سیٹ اپ ہے اس کا تعلق جو ہے وہ مختلف سیاسی جماعتوں سے ہے، اور ایک سیاسی جماعت یہ اعتراض کر چکی ہے کہ جو نگران سیٹ اپ ہے اس کا ایک ٹلٹ جو ہے وہ ایک خاص سیاسی جماعت کی طرف ہے، تو یہ تاثر نہیں ہونا چاہیے. اگر یہ تاثر ہے تو اس کو بدلا جائے. تو وہ تو الیکشن کمیشن جس نے شفاف اور صاف الیکشن کرانے ہیں، آزادانہ الیکشن کرانے ہیں، ان کی طرف سے یہ جو ہے وہ وہاں پر آبزرویشن آئی ہے، اور یہ واقعتاً سامنے باتیں آ رہی ہیں. آپ نگران وزیر اعظم جو ہیں ان کا دیکھ لیں، نگران وزیر داخلہ دیکھ لیں، نگران جو ہیں وہ باقی جو اس میں نجکاری کے جو وزیر ہیں ان کی طرف دیکھ لیں، ان کے مشیر جو ہیں جو چیمہ صاحب ہیں، احد چیمہ صاحب، ان کی طرف دیکھ لیں، تو یہ سارے کے سارا اعتراضات اٹھ رہے ہیں. شخاوت صاحب، آپ ظاہر ہے کہ عدالتوں کو بھی دیکھتے رہے ہیں، نیب کو بھی دیکھ رہے ہیں، ایف آئی اے کو بھی دیکھ رہے ہیں، سارے معاملات جو مقدمات، یہ بتائیں کہ یہ احتساب کا جو عمل ہے یہ کیا ہونے جا رہا ہے واقعی سختی کے ساتھ، آپ کو لگ رہا ہے؟ دیکھیں، اس کے بارے میں تو ہم نے آپ کے پروگرام میں بھی ایک بات کی تھی، اور میاں صاحب نے ہی یہ ایک انکشاف کیا تھا کہ بہت جلد جو ہے یہ کریک ڈاؤن شروع ہونے والے. اس طرح کا کریک ڈاؤن ہمیں نظر تو نہیں آیا، لیکن ایک بات ضرور ہے کہ جو احتساب میں جو ترمیمی ایکٹ تھا وہ تو واپس ہو چکا ہے، اس کو اسٹرائک ڈاؤن کر دیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے ایک 3 رکنی بینچ نے 2-1 کی اکثریت سے. تو وہ کیسز تو ضرور جو ہیں وہ دوبارہ آ گئے ہیں احتساب عدالتوں میں، اور جتنی کارروائیاں تھیں، انویسٹیگیشنز، انکوائریز، وہ بھی ساری بحال ہو گئی ہیں. اس کے علاوہ ہمیں کوئی ایسا کوئی جس کو ایک وسیع پیمانے پہ کریک ڈاؤن تو ابھی تک نظر نہیں آیا. سمن بھی شروع ہو گئے ہیں سر، کریک ڈاؤن. اب دیکھیں نا، بہت سے لوگوں کے نام جو ہیں واچ لسٹ میں پڑ گئے، بہت سے لوگوں کے نام جو ہیں وہ ECL میں پڑ گئے، لوگ جاتے ہیں وہاں پکڑے جاتے ہیں. اب خاور مانیکا کا آپ نے دیکھا کہ چند دن پہلے وہ وہاں پر ایئرپورٹ پر گئے، ان کا نام ECL میں تھا. تو ECL میں نام جو ہیں وہ تو پڑ گئے ہیں، اور سندھ میں جو کاروائیاں ہو رہی ہیں یا پنجاب میں جو ہو رہی ہیں یا اسلام آباد کی فہرستیں بھی سامنے آ گئی ہیں، وہ بھی بن چکی ہیں. اور چند دن بعد آپ دیکھیں گے ان دنوں میں کہ ایک جو گرے مارکیٹ ہے، جو بلیک مارکیٹ ہے اور جو کرپٹ مارکیٹ ہے، ان کے خلاف جو ہے وہ کریک ڈاؤن تو جاری ہے، اور یہی احتساب کا عمل ہے. اور جو اس کے ساتھ جو ہے وہ لنک نکلیں گے. اب جو بجلی چور ہیں اس میں بہت سے جو ہیں وہ سابق MPA وہ بھی نکلے، سابق MPA کے بھائی بھی نکلے، سابق MNA جو ہیں ان کا بھی ہاتھ نکلا. تو اسی طرح جو ہے وہ پکڑ دکڑ شروع ہوگی اور شروع ہو رہی ہے. جہاں تک احتساب کا عمل ہے تو وہاں تو اب اگلے مہینے جو ہے اکتوبر میں اس کے سمن بھی جاری ہو چکے ہیں، اور احتساب کے کیسز جو کھل چکے ہیں، جس میں اسحاق ڈار کے جو ہیں وہ ان کو نوٹس جاری ہو چکا ہے، ڈاکٹر عاصم کو نوٹس جاری ہو چکا ہے، اور دیگر جو کیسز ہیں وہ اب نوٹسز جاری ہو رہے ہیں، جس میں پیشیاں شروع ہو جائیں گی، اور اسی طرح پیشیاں جو ہیں وہ سامنے آئیں گی جس طرح پہلے ہو رہا تھا. اور جتنی بھی انویسٹیگیشنز ہیں وہ ریفرنسز میں تبدیل ہوں گی، اور جتنی انکوائریاں ہیں وہ انویسٹیگیشن میں تبدیل ہوں گی. تو یہی احتساب کا عمل ہے شاخاور صاحب، اور یہ شروع ہے، اور اس میں تیزی آنی ہے، تیزی آ جائے گی. ساتھ ساتھ الیکشن کا جو ہے ماحول بنے گا، ساتھ ساتھ جو ہے وہ احتساب کا ماحول بنے گا. میاں صاحب، میں گزارش یہ کروں، میری ایک گزارش سن لیں. یہ بالکل ٹھیک ہے، یہ سارے کیسز ریوائیو ہو گئے ہیں. یہ جتنے کیسز ریوائیو ہوئے ہیں اس میں نیب کی جو کارکردگی تھی اسی کی بیسس پہ ہوں گے نا، جو انہوں نے ریفرنسز فائل کیے ہیں، جو کہ 2-3 سال تک اپنے مقدمات جو ہے وہ ثابت نہیں کر سکے، اپنی پروسیکیوشن کا کیس نہیں وہاں پہ پریزنٹ کر سکے. تو میں کوئی اتنا زیادہ ان کے بارے میں پر امید نہیں ہوں. کوئی ٹھیک ہے، یہ روٹین کی کاروائیاں ہو رہی ہیں، کریک ڈاؤنز ہو رہے ہیں، وہ کرنسی مافیا کے خلاف بہت اچھی بات ہے، سب کچھ ہے. لیکن جس کو اگر آپ کہیں کہ نیب جو ہے وہ ایک بہت ہی کرشماتی قسم کی انہوں نے کاروائیاں شروع کر دی ہیں اور وہ بہت جلد ان کیسز کا فیصلہ شروع کر دیں گے، وہی انویسٹیگیشنز، انکوائریز ہیں جس میں کہ میں نہیں سمجھتا کہ اتنا عرصہ اگر وہ کیسز کو ثابت نہیں کر سکے تو وہ چند دنوں میں یا 15 دنوں میں احتساب عدالتیں ان کو سزائیں دینا شروع کر دیں گی. یہ ایک لمبا پروسیس ہے. لیکن سر یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ ثابت نہیں کر سکے یا ثابت نہیں کرنا چاہتے تھے. آپ جو بھی سمجھ لیں. دیکھیں، میں یہ کہتا ہوں کہ میری بھی یہ خواہش ہے کہ اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی ہو اور جنہوں نے کرپشن کی ہیں وہ بچ نہ سکیں. لیکن جو ہمارا ایک قانون ہے یا اس کے جو پروسیجرز ہیں اور ادھر جو طریقہ کار جس طریقے سے انویسٹیگیشنز ہوتی ہیں ان میں جتنی خامیاں ہیں
ان کی موجودگی میں یہ وائٹ کالر کرائم جو ہیں وہ اس طریقے سے ثابت نہیں ہو سکتے. ایک بہت زیادہ انقلابی تبدیلی نیب کے اندر میں بھی لانی پڑے گی ان کی انویسٹیگیشن اور پروسیکیوشن سسٹم کو بہتر کرنے کے لیے. سر یہ خط لکھا جا چکا ہے چیئرمین نیب کی جانب سے, ایک جو انٹیلیجنس ادارے ہیں وہاں سے لوگوں کو لایا جا رہا ہے, آفیسرز کو, جو کہ جو انویسٹیگیشن آفیسرز ہیں ان کے ساتھ ہوں گے, ان کی معاونت کریں گے اور وہاں پر آفیشیل ورک جو ہے وہ سنبھالیں گے, اور جو جتنے بھی انکوائریز ہیں اس میں وہ حصہ لیں گے. یہ تو ایک انتظامی جو ڈھانچہ ہے اس میں تبدیلیاں آ رہی ہیں, اور آپ نے دیکھا کہ جو ڈی جیز ہیں وہ بھی چینج ہو رہے ہیں, اور وہاں ان کی جگہ پہ جو ہے ایفیشینٹ آفیسرز جو ہیں وہ آنے کو ہیں. تو لگ تو یہی رہا ہے شاخاور صاحب کہ یہ عمل تیز ہونے جا رہا ہے. لیکن وہ جو پہلے انویسٹیگیشن کے نتیجے میں جو ریفرنسز فائل ہو چکے ہیں کہ جو کہ پراپر انویسٹیگیشن اس میں ہوئی نہیں ہوئی, تو آپ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ایویڈنس یا مواد کے بغیر جو ہے وہ احتساب عدالتیں ان کو سزا دے دیں گی؟ میں یہ عرض کر رہا ہوں. شاخاور صاحب آپ کا بہت شکریہ, وقت کی کمی ہے, پھر بات جاری رکھیں گے. اور میاں شاہ صاحب آپ کا بھی شکریہ. ایک وقفہ یہاں لیتے ہیں خواتین و حضرات, اور وقفے کے بعد ذرا بات کریں گے, اس پہ تھوڑا سا تجزیہ بھی دوں گا کہ کیا صورتحال آنے والے دنوں میں ہم دیکھ سکتے ہیں ملک میں, اور گفتگو جاری رہے گی. آپ دونوں شخصیات کا بہت شکریہ. ویلکم بیک ناظرین. جی ڈاکٹر صاحب, شاخاور صاحب اور میاں شاہد صاحب نے جو باتیں کی ہیں, بظاہر ایسا تاثر مل رہا ہے کہ کچھ معاملات ایسے ہیں نواز شریف صاحب کی واپسی کے حوالے سے جن میں کلیئرٹی نہیں ہے یا قانونی پیچیدگیاں ہیں. نہیں, ایک تو یہ بیانیہ والی بات جو ہے نا کہ ایک دم سے بیانیہ تبدیل ہو گیا تو اس کے نتیجے میں جو ہے وہ واپسی ہو رہی ہے, اور بیانیہ یہ تو بڑی کچھ عجیب سی بات ہے کہ وہ بیانیہ اگر یہ رہتا تو واپسی نہیں ہو پاتی, اور اگر بیانیہ تبدیل ہو گیا تو بیانیہ ہمیں تبدیل کر کے دکھائیں تو بیانیہ تبدیل ہو گیا تو واپسی. یہ تو میں اس کو ذرا تھوڑا سا بائے کرنا بڑا مشکل ہے. لیکن بہرحال یہ ہمارے باقی جو تجزیہ کار ہیں اور بڑی گہری نظر ہے سیاست پہ, تو وہ یہ بات کر رہے ہیں. لیکن مجھے بڑی عجیب سی بات لگتی ہے کہ بیانیہ تبدیل ہو گیا تو واپسی ہو رہی ہے. اچھا, تو اگر بیانیہ تبدیل نہ ہوتا یہ کیا کنڈیشن تھی اور یہ کیوں رکھی گئی تھی؟ ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ یہ عدالتی معاملات بھی مطلب ہے کہ پنجاب حکومت جو ہے وہ کیا سزا کو معطل کرے گی, اور یہ جو بات شاخاور صاحب نے کہی کہ سزا معطل ہونے کی صورت میں بھی الیکشن میں حصہ وہ نہیں لے سکتے, تو ابھی اور سزا کا ختم ہونا ضروری ہے اس میں, یعنی یا تو ڈسچارج ہو یا وہ ایکویٹل ہو. تو یہ بھی دیکھنا ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ معاملات کس طرف جاتے ہیں, کیونکہ اس میں وقت کم ہے. اب ظاہر ہے کہ ان کا ایک شیڈول آ رہا ہے اور وہ واپسی ان کی اناؤنس ہو گئی ہے, اور باہر صورت انہوں نے آنا ہی ہے 12-21 کو. وہ واپس اگر اس کو کسی بھی انداز میں پروگرام اوپر نیچے کرتے ہیں تو میرا خیال ہے کہ وہ ان کو آنا چاہیے واپس. لیکن یہ ہے کہ کلیئرٹی نہیں ہے ابھی تک کہ کیا ہو. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ آج کی تاریخ تک دیکھیں, آج رات کو پیٹرول کی قیمتیں کم ہو رہی ہیں, ٹھیک ہے, اور پیٹرول کی قیمتیں کم ہونے کی وجہ یہ ہے کہ یہ بڑے پیمانے پہ جو کرنسی ڈیلرز اور اسمگلرز اور یہ سارے دائیں بائیں جو آپریشنز ہوئے ہیں اس کے نتیجے میں بڑے عرصے کے بعد یہ ہوا ہے کہ اس کے نتیجے میں, یعنی یہ نہیں عالمی منڈی یا کوئی اور آئی منڈی, اس کے نتیجے میں پیٹرول کی قیمتیں آج رات کو کم ہونے جا رہی ہیں. تو کتنی کم ہوں گی؟ ظاہر 10 روپے سے زیادہ ہی پر لیٹر کم ہونے کا ہمیں اندازہ ہے کہ وہ ہونے جا رہی ہیں. تو یہ تو بڑا امپورٹنٹ. دوسری بات یہ ہے کہ آج کی تاریخ تک, یعنی ویسے تو جنگ محبت اور پاکستان میں سب کچھ جائز ہے, لیکن آج کی تاریخ تک میں اس بات پہ کنونسڈ ہوں کہ اکراس دا بورڈ بڑی سخت اکاؤنٹیبلٹی ہونے جا رہی ہے. کل کو کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا اس پہ ہم بات کر سکتے ہیں, لیکن اکاؤنٹیبلٹی زیرو ٹالرنس کے ساتھ اکراس دا بورڈ ہونے جا رہی ہے. اور اس میں چاہے جو بھی ہو, کسی سیاستدان ہو, سیاستدان نہ ہو, کوئی بیوروکریٹ ہو, کوئی بیوروکریٹ نہ ہو, کوئی انٹرسٹ گروپس ہیں, کوئی اسمگلرز ہیں, کوئی اس میں, یہ معاشی دہشت گردی کے خلاف جو ہے وہ ایک بڑا میسو آپریشن ہونے جا رہا ہے ملک کے اندر, کریک ڈاؤن. اور اس میں وہ اس میں یہ نیب کے اندر جو مختلف اداروں کے لوگ جا رہے ہیں, حساس اداروں کے, اور اس میں کیسز تیار ہو رہے ہیں. نیب چھوڑے گی تو ایف آئی اے پکڑے گی, ایف آئی اے چھوڑے گی تو پولیس پکڑے گی, پولیس, یہ سارا جو ہے جو ابھی ہم نے دیکھا ہے پچھلے دنوں تحریک انصاف جس کی زد میں آئی ہوئی ہے, یہ اکراس دا بورڈ ہونے جا رہا ہے. اب اس میں سیاست کس رخ پہ جائے گی اور کون اس میں سے بچ کے نکلے گا چکی میں سے الیکشنز تک, یہ اور پہنچے گا اس منزل تک, یہ ابھی سوال اپنی جگہ موجود ہے. ٹھیک ہے, ایک بات یہ ہو گئی. دوسری بات یہ ہے تو دیکھتے ہیں کہ یہ کل تک, میں آج تک کنونسڈ ہوں اس بات پہ کہ یہ
क्रॉस द बोर्ड सख्त अकाउंटेबिलिटी होने जा रही थी, नहीं होने जा रही थी पिछली हुकूमत के दौर में। तो मैं रोज कहता था कि कुछ भी हो जाए पैसा बिल्कुल बिल्कुल सर बिल्कुल। आज मैं ये कह रहा हूँ कि हो रहा है, होगा, ठीक है ना। पहले उस वक्त देखें ना, उस वक्त पीटीआई की हुकूमत थी और मैं कह रहा था इतनी सी चवन्नी भी वापस नहीं आएगी, और वो कोई वजह थी तो मैं कह रहा था, तो वो नहीं हुआ, लेकिन अब होने जा रहा है। और उसके नतीजे में यानी अक्रॉस द बोर्ड आप आने वाले दिनों में ही देखेंगे माम। एक बात, दूसरी जो बात है वो ये है कि मैं हमेशा ही बात कहता रहा हूं कि खित्ते के 2 इलेक्शंस आज बड़े इंपॉर्टेंट होने जा रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट। एक के तो रिजल्ट हमारे सामने आने शुरू हो गए मालदीव। मैं बार बार ये बात कह रहा हूं कि मालदीव का जो इलेक्शन है उसको दुनिया इस तरह से देख रही है कि वो प्रो इंडिया कैंडिडेट वहां पे जीतते हैं, या मतलब जो इब्राहिम साले हैं वो जीतते हैं जो कि प्रो इंडिया हैं, या जो इंडिया फर्स्ट कहते हैं, या वो जीतते हैं जो इंडिया आउट का नारा लगा रहे हैं मोहम्मद मुआजिब। और दोनों जो हैं वो 50% वोट नहीं ले सके थे पहले राउंड में इलेक्शंस के। ठीक है। एक का रुझान चाइना की तरफ ज्यादा है, बेल्ट एंड रोड की तरफ, और उनके जो यानी मोहम्मद मुआजिब जो हैं, अभी तक जो रिजल्ट्स आए हैं सामने उसमें मोहम्मद मुआजिब आगे हैं, लेकिन हम जाहिर है कि इंतजार करेंगे कि हतमी नतीजे सामने आ जाएं। और मालदीव इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा, सार्क का मुल्क है, बरादर मुल्क है हमारा, लेकिन यहाँ इंडिया और चाइना, यानी एक कैंडिडेट कह रहा है इंडिया फर्स्ट, ये बड़ी अजीब सी बात है कि मालदीव का कैंडिडेट कह रहे हैं इंडिया फर्स्ट और दूसरा कह रहे हैं इंडिया आउट, यानी इस तरह से वहां पे इलेक्शंस के स्लोगन्स हैं। और जाहिर है कि एक तरफ जो मोहम्मद साले हैं उनकी जमात में इसलिए क्रैक्स आ गए कि वहां पर जो है वो उनके जो मोहम्मद हशीद उनके साथ थे उस पार्टी में, तो वो पार्टी से अलग हो गए और वो उनकी सपोर्ट नहीं है। और दूसरी तरफ जो मोहम्मद मौजी हैं जिनका रुझान चाइना की तरफ है, वो उनसे जो पहले अब्दुल्ला यामीन थे वो करप्शन के और दूसरे मुकदमात में वो जेल काट रहे हैं। तो ये इलेक्शन के नतायज आना शुरू हो गए हैं। इनिशियली वो जो इंडिया आउट वाले हैं वो अभी तक आ गए हैं, लेकिन हतमी नतायज का ऐलान करेंगे, ये बड़े इंपॉर्टेंट है। दूसरा, स्लोवाकिया के में जो इलेक्शन हो रहा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो इसलिए इंपॉर्टेंट है कि स्लोवाकिया में इलेक्शन हो रहा है उस कैंडिडेट के दरमियान रॉबर्ट फिको जो कि रशिया के साथ हैं और जो कह रहे हैं कि हमें नेटो से निकल जाना चाहिए। नेटो के यानी वो हंगरी के जो ऑस्ट्रो-हंगरी है उनके साथ वो अपने आप को, यानी हंगरी की पोजीशन इंपॉर्टेंट होगी। हंगरी वो जिसने स्वीडन और फिनलैंड को ब्लॉक करके रखा हुआ था नेटो में शामिल होने से टर्की के साथ, लेकिन फिर फिनलैंड शामिल हो गया, स्वीडन को ब्लॉक किया हुआ है। तो ये नेटो का मुल्क जो कि रशिया की हमायत करता है वो वहां पर इलेक्शन हो रहा है और वो आगे हैं, और जो उनको वो यानी है वो लेफ्ट विंगर, लेकिन राइट के वोट भी उनके साथ मिल रहे हैं। और दूसरा, अगर वो वहां जीत जाते हैं तो ये कामयाबी रशिया की होगी, और जाहिर है नेटो और जो यूरोप है उसके लिए ये इलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हंगरी, बेलारूस और ये सारे कनेक्शन बनेगा बहुत सारे मुल्कों का। और यूक्रेन के साथ एक बहुत बड़ा बॉर्डर है स्लोवाकिया का। स्लोवाकिया की एक पॉलिटिकल बड़ी हिस्ट्री है, चेकोस्लोवाकिया से स्लोवाकिया निकला हुआ है, लैंडलॉक कंट्री, बड़ा खूबसूरत सा, लेकिन इसका बॉर्डर जो है यूक्रेन के साथ मिलता है। तो ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट है वहां का इलेक्शन, और साथ ही ये इलेक्शन क्यों, और ये उस वक्त हो रहे हैं इलेक्शंस ये दोनों जगहों पे जब अमेरिका में मेरे ख्याल से वो जो शटडाउन की बात चल रही, गवर्नमेंट शटडाउन, उसके देखते हैं कि अभी है आज रात तक वो क्या मुज़ाकरात कामयाब होती हैं स्पीकर के दरमियान और हुकूमत के दरमियान, और वो सारे मामला चल रहे हैं। लेकिन दो इलेक्शंस के जो रिजल्ट हैं वो एक का रिजल्ट तो बराह रास्त निकलेगा यूरोप पे, और दूसरे का रिजल्ट निकलेगा ग्लोबली इंडिया और चाइना पे। तो ये दो नताइज ऐसे हैं जिसके ऊपर हम कल बात करेंगे। और आप ये ज़हन में रखें कि मालदीव में जो है वो अगर इब्राहिम मोहम्मद साले जीतते हैं तो वो प्रो इंडिया हैं, और मोहम्मद मौजी अगर जीतते हैं तो वो एंटी इंडिया हैं। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है। फिको जीतते हैं, रॉबर्ट फिको, तो वो प्रो रशिया हैं, नेटो का मुल्क प्रो रशिया, और अगर वो हार जाते हैं तो नेटो का मुल्क लेकिन जो है वो एंटी रशिया नेटो की। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ। मुझे नायला अली को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़ जी डॉक्टर साहब। अपना दोस्तों, रिश्तेदारों, गिरदोनवाह के लोगों का सब ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।